کی کیا تعریف ہے اور میراث میں کتنے نصیب دیے جاتے ہیں؟ چھ. کتنے؟ چھ. پہلا نصف، دوسرا رب، تیسرا سومن، چوتھا سلوسین، پانچواں سلوس، چھٹا سودس. یعنی میراث میں کتنے نصیب بنے؟ چھ بنے. اور ایک ساتواں نصیب بھی بنتا ہے، وہ کیا ہے؟ سلوس باقی. سلوس باقی، ایک ہے صرف سلوس، ایک ہے سلوس باقی. اوکے، آج ہم پڑھتے ہیں تفصیلاً کہ اس کی شروط کیا ہے، پہلے اس سے نقشہ بناتے ہیں. اور اصحاب العصبہ جو ہیں، یعنی عصبہ، اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ تین. کتنی ہے؟ تین. پھر ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ سارے رجال کتنا لیتے ہیں؟ عصبہ، یعنی باقی لیں گے سوائے تین کے. وہ تین کون سے ہیں؟ زوج، اخلی ام، اللہ مفتاح علی. اور ہم نے کہا تھا تمام نسواں عورتیں جو ہیں کتنا لیتی ہیں؟ نصیب محدد مقدر، سوائے کتنی حالتوں کے؟ تین کے. پہلی حالت کیا ہے؟ معتقہ. اگر آزاد کرنے والی عورت ہے تو وہ کیا لے گی؟ نصیب محدد نہیں بلکہ باقی لے گی. کتنا لے گی؟ باقی. اور دوسری حالت کیا ہے؟ کہ بنات مع الابناء، یعنی بیٹیاں بیٹوں کے ساتھ آ گئی ہیں، بیٹیاں بیٹوں کے ساتھ آ گئی ہیں. تیسری صورت کیا تھی؟ کہ بہنیں بیٹیوں کے ساتھ آ گئی ہیں، یعنی اخوات مع البنات. تو عصبہ کی کتنی قسمیں ہوئیں؟ تین. عصبہ کی کتنی قسمیں ہوئیں؟ تین. ایک عصبہ بن نفس، ایک عصبہ بن نفس، اور ایک عصبہ بن نفس یعنی بن نصب، اور ایک عصبہ بالسبب، ایک عصبہ بالسبب. اب جو عصبہ بن نصب ہیں، یعنی نصب کی وجہ سے عصبہ ہیں، یعنی نصب کی وجہ سے کیا لیں گی؟ باقی لیں گی. اور کچھ وہ ہیں جو کسی سبب کی وجہ سے باقی لیں گی. تو جو عصبہ بن نصب ہے اس کی کتنی صورتیں ہوگی؟ تین. اس کی کتنی صورتیں ہوگی؟ تین. ایک عصبہ بن نفس، یعنی جو خود کسی کے آنے کی وجہ سے عصبہ نہیں بنے، فی ذاتی ہی وہ کیا ہے؟ عصبہ ہیں، یعنی باقی ان کو دیا گیا. وہ تمام رجال. کتنے؟ تمام رجال، سوائے زوج اور اخلی ام کے، سوائے زوج اور اخلی ام کے. اور دوسری قسم کیا ہوگی؟ عصبہ بالغیر. عصبہ بالغیر، عصبہ بالغیر تب ہے جب بنات مع الابناء ہو، یعنی فوت ہو جانے والے شخص کے بیٹے بھی ہیں اور بیٹیاں بھی ہیں. تو اس صورت میں بیٹے بیٹیوں کا نصیب کیا ہوگا؟ باقی. اور تقسیم کس قاعدے پہ کریں گے؟ جو قرآن نے دیا ہے، لِلذَكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، جو تصحیح ہم کرتے ہیں سارا. تیسری قسم کیا ہے عصبہ کی، یعنی عصبہ بن نصب کی تیسری قسم کیا ہے؟ عصبہ مع الغیر. عصبہ مع الغیر، مع الغیر تب اخوات مع البنات. اخوات یعنی بہنیں اور بیٹیاں، ایک فوت ہو جانے والا شخص ہے اس کی بیٹیاں ہیں اور بہنیں ہیں. اس صورت میں بیٹیوں کو کیا ملے گا؟ نصیب محدد. نصیب یعنی ان کا مقدر کردہ جو نصیب ہے، جو ابھی ہم پڑھیں گے، وہ ملے گا. اور بہنوں کو کیا ملے گا؟ عصبہ یعنی باقی، جو طریقہ بچ جائے گا وہ باقی ملے گا، اگر وہ محجوب نہیں ہوتی. اگر وہ محجوب، کیونکہ اگر اب آ گیا ہے یا دادا آ گیا ہے تو ہمارے نزدیک اب اور دادا کیا کرے گا؟ محجوب کر دے. ابھی ہم حجب کی بحث میں پڑھیں گے اس کو. یہ سمجھ آ گئی؟ یعنی عصبہ کی مین کتنی قسمیں ہوئی؟ دو، عصبہ بن نصب اور عصبہ بالغیر. عصبہ بالسبب، عصبہ بن نصب جو ہے اس کی کتنی قسمیں ہوئی؟ تین. پہلی عصبہ بن نفس، وہ رجال ہیں. وہ کون ہے؟ رجال. اور دوسری قسم کیا ہوئی؟ عصبہ بالغیر، بنات مع الابناء، بیٹے اور بیٹیاں دونوں جمع ہو جائیں تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ عصبہ بالغیر. کہ بنات جو ہیں فی ذاتی ہی عصبہ نہیں ہے. فی ذاتی کیا ہے وہ؟ فی ذاتی ہے وہ کیا ہے؟ کہ ان کا نصیب محدد ہے، لیکن بیٹوں کے آنے کی وجہ سے وہ کیا بن گئیں؟ عصبہ. اسی طرح عصبہ تیسری قسم کیا ہے؟ عصبہ بن نصب کے تحت عصبہ مع الغیر. عصبہ وہ کیا ہے؟ اخوات مع البنات. اخوات مع البنات اگر محجوب نہیں ہے، اخوات اگر محجوب نہیں تو یہ کتنی ہوگی؟ تین قسمیں. یہ کس کی تین قسمیں ہیں؟ عصبہ بن نصب کی،
آسبا, اور آسبا بھی سبب کی کتنی قسمیں ہیں؟ صرف ایک, صرف وہ کیا ہے؟ الولا المعتق والمعتقہ. المعتق وال المعتق یعنی سید مرد آزاد کرنے والا غلام, اور معتقہ یعنی وہ عورت سید سیدہ جس نے اپنے غلام کو آزاد کیا. کلیئر ہو گیا صاحب الاسبا؟ کوئی پرابلم, کوئی پریشانی؟ اب یہ دیکھیں نقشہ بناتے ہیں. سب ہاں ایک بات یاد رکھیں, میراث میں کبھی بھی کوئی بھی مثال آئے نا, چھ لوگ کبھی محجوب نہیں ہوتے. چھ لوگ کبھی محجوب نہیں ہوتے, وہ کون سے ہیں؟ نمبر ایک زوج, نمبر دو زوجہ یعنی بیوی یا ہسبینڈ, نمبر دو کیا ہو گیا؟ اتین بنات, نمبر تین کیا ہے؟ بنات. اگر بنت آ گئی ہیں وہ بھی کبھی محجوب نہیں ہوتے. اور نمبر چار کیا ہے؟ ابن, ابن بھی کبھی محجوب. نمبر پانچ کیا ہے؟ اب, اب بھی کبھی محجوب. نمبر چھ کیا ہے؟ ام, ام بھی کبھی محجوب. کبھی بھی میراث میں آپ سے کوئی بندہ یہ پوچھے کہ اگر یہ لوگ ہیں چھ کے چھ تو یہ کبھی محجوب نہیں ہوتے میراث میں, کبھی محجوب. چھ لوگ کون سے؟ زوج, زوجہ یعنی ہسبینڈ اینڈ وائف, اور بنات یعنی ڈاٹرز, اور ابن یعنی سنز, اور اب یعنی فادر, ام اور مدر. یہ کبھی بھی میراث میں